السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل الشفا یونانی دعا خانہ، اور میں ہوں آپ کا میزبان حکیم قاری تنویر احمد۔ میں نے نئی ویڈیو کے اندر میں اپنے تمام ویورز اور تمام سبسکرائبر کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ معزز ناظرین، آج کی ویڈیو کے اندر میں آپ کو اپنے مطب کا چلتا ہوا فارمولہ اور سینے کا خاص راز بتانے والا ہوں۔ ہماری وہ مائیں بہنیں، ہمارے وہ بھائی بزرگ جو کہ قبض کے مرض کے اندر مبتلا ہیں، چاہے جتنی بھی پرانی قبض ہے، تو وہ یہ فارمولہ بنا کے استعمال کریں، انشاءاللہ بغیر موشن کے قبض کا خاتمہ کرنے والا یہ فارمولہ ہے۔ آپ گیس کے مرض کا شکار ہیں، پیٹ درد کے مرض کا شکار ہیں، یا زیادہ ویٹ کے مرض کا شکار ہیں، تو انشاءاللہ یہ آپ بنا کے استعمال کریں گے تو انشاءاللہ ان تمام امراض کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا۔ تو ناظرین، یہ فارمولہ پیش کرنے سے پہلے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل الشفا یونانی دعا خانہ سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پہلے ابھی سبسکرائب کیجئے، اور ساتھ لگے بیل کے نشان کو پریس کیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ ہی کو مل سکے۔ ناظرین، اب چلتے ہیں قبض کے فارمولے کی طرف۔ صرف دو اجزاء ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے لینے ہیں گل گلاب، یہ جو پھول ہوتے ہیں گلاب کے ایرانی، وہ آپ نے لینے ہیں، اور ان کو آپ نے اس کے اندر جو ڈوڈے ہوتے ہیں ان سے صاف کر لینا ہے، کوئی کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں ان سے صاف کر لینا ہے، اچھی طرح خشک کر لینا ہے۔ اور اس کے بعد دوسرے نمبر پہ آپ نے سنا مکھی لینی ہے۔ سنا مکھی کے اندر تنکے ہوتے ہیں، ان کو آپ نے چن لینا ہے، صرف پتے آپ نے استعمال کرنے ہیں، دونوں چیزیں برابر وزن آپ نے لینی ہے، ان کا بالکل باریک آپ نے پاؤڈر بنا لینا ہے۔ تو یہ آپ کا فارمولہ تیار ہے۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ رات کو سوتے وقت 1 گرام نیم گرم پانی کے ساتھ آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے، تو انشاءاللہ جتنی بھی پرانی قبض ہوگی قبض کا خاتمہ ہو جائے گا۔ بچے بھی استعمال کر سکتے ہیں، بڑے بھی استعمال کر سکتے ہیں، اس کا دنیا جان کا کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اس کو بنائیں، استعمال کریں، مجھے اپنی خصوصی دعاؤں کے اندر یاد رکھیں، ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹس کے اندر ایک پیارا سا کمنٹ کیجیے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے نسخے کے ساتھ۔ اپنے میزبان حکیم قاری تنویر احمد مندی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔